والسماء ذات البروج. राशि की और जो है कैप्रिकॉन, देख लेते हैं कैप्रिकॉन राशि वालों के लिए क्या गाइडेंस एंड क्या मैसेजेस आ रहे हैं फॉर दिस वीक. ओके कैप्रिकॉन्स, यहाँ पर जो सबसे पहला कार्ड है आप लोगों के लिए दी 9 ऑफ पेंटिकल्स. ब्यूटीफुल कार्ड. आपकी हार्डवर्क का रिजल्ट आपको मिलता हुआ दिख रहा है. डिवाइन की कृपा आपके ऊपर इस हफ्ते बनी हुई दिख रही है. जो भी काम करना चाहोगे उसमें सक्सेस मिलेगी. मनी अबंडेंस फ्लो, जॉब आता हुआ दिख रहा है. बिजनेस ग्रोथ है. एजुकेशन में बढ़िया होता हुआ दिख रहा है. रिलेशनशिप, मैरिज के योग भी बन सकते हैं. आपकी मनपसंद की कोई इच्छा पूरी हो सकती है, पॉसिबल है. और ये कब होगा? स्टार्ट ऑफ द वीक में या एंड ऑफ द वीक में. ओके मिड वीक में ये दिखाई दे रहा है कि मिड वीक में ना थोड़ा सा आप नेगेटिव हो सकते हो एंड आपको लग सकता है कि शायद आपसे चीज़ें नहीं हो पा रही हैं, आपको समझ नहीं आ रहा है, आप स्ट्रक हो गए हो, बट ओवर थिंकिंग हो रही है, क्लैरिटी नहीं आ रही है. जैसे आप करना बहुत कुछ चाहते हो बट कर नहीं पा रहे हो. ओके बट याद रखना, जो भी आप ये प्रॉब्लम है ना वो सिर्फ आपकी नेगेटिव थिंकिंग है. रियलिटी में इतना नेगेटिव हो नहीं रहा है, बट आप फ्यूचर को सोच के नेगेटिव सोच रहे हो, परेशान हो रहे हो. ओके सो डोंट वरी, रिलैक्स एंड काम डाउन. जितना हो सके स्पिरिचुअलिटी के ऊपर फोकस करो. अपने भगवान जिनको आप मानते हो, यूनिवर्स, उन पर फोकस करें. वो ज़रूर आपकी जो प्रॉब्लम है ना उसका सोल्यूशन आपको बताएंगे, गाइड करेंगे. एंड वो वैसे भी मुझे करते हुए दिख रहे हैं, बिकॉज ये एक डिवाइन कार्ड है आप लोगों के लिए. दी हाइरोफेंट का कार्ड बहुत ही दिव्य कार्ड माना जाता है, और जब भी आता है किसी न किसी रूप में डिवाइन आपकी लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्व करने ज़रूर आते हैं. सो नो नीड टू वरी इन दिस वीक. आप सिर्फ स्टार्ट ऑफ द वीक एंड एंड ऑफ द वीक को एंजॉय कीजिए. मिड वीक में अगर तनाव आता भी है, लेट गो कर दो. नेगेटिव थिंकिंग पर ध्यान मत दो. स्पिरिचुअलिटी आपकी मदद करेगी एंड आपके रास्ते खुलेंगे. ओके सो ये कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए एडवाइस आ रही है फॉर दिस वीक. आई होप इससे आप कनेक्ट एंड रेजोनेट हो पाए हो. कमेंट बॉक्स में मुझे बताना रीडिंग कैसी लगी है. थैंक यू सो मच. और जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश अगर नहीं है, अनफॉर्चुनेटली, और अगर आपका नाम इंग्लिश में जे से, उर्दू में जी से, और ज़ीब्रे वाले जी से अगर आपका नाम शुरू होता है, तो ये सितारा जो है फॉर श्योर आपकी मदद कर सकता है. तो जी देखते हैं कि कैप्रिकॉनियंस का दिसंबर का तीसरा हफ्ता, उसमें क्या मैसेजेस आपके लिए इन स्टोर हैं, क्या पैगाम है आपके लिए. तो जी यहाँ पे मैं अगर देखती हूँ आपके लिए जो है सेजिटेरियंस, तो जो है तारीखें सबसे पहले नोट कर लें. 16 दिसंबर से हम इसे शुरू करेंगे और ख़त्म करेंगे जी इसे जो है 22 ऑफ दिसंबर पे. ठीक है ना. तो ये पहले तारीखें नोट कर लीजिए. 16 और 17 कैप्रिकॉनियंस, यानी 16 और 17 दिसंबर जो है, अल्लाह का शुक्र है कि रिलेशनशिप में ज़रा इजी डेट्स हैं. मौज कीजिए, सेफ़ हैं आप इन 2 तारीख़ों में. उसके बाद 18, 19 और 20, इसमें आपने अपने माल का सदका ज़रूर निकाल देना है. उसके बाद की जो कहानी है, पहले इसी कहानी पे हम पहले काम कर लेते हैं. 18th, 19th और 20th ऑफ दिसंबर, ये अल्लाह का शुक्र है कि देखिए यहाँ पे जो है एक सितारा आया था जो है कैप्रिकॉनियंस, इसने यहाँ कदम रखा 5th ऑफ नवंबर को, और 7th ऑफ नवंबर से इसने उल्टा चलना शुरू कर दिया. और आपको पिछले हॉरोस्कोप्स में भी मैंने यही कहा कि ये माल को निकलवा सकता है आपके हाथ से. जितनी तेज़ी से ये ला सकता है, लाने की इसकी वो मौजूद है, उतनी तेज़ी से ये माल को निकलवा भी सकता है. लेकिन ये भी अल्लाह का शुक्र है कि 8 ऑफ दिसंबर से जो एक सितारा आया था, वो भी खाना माल में एक कैप्रिकॉनियंस मदद कर रहा है पैसे को लाने की. अब इस वक्त आपकी हिकमत अमली की ज़रूरत है कि ये 2 सितारे ला भी रहे हैं, और निकलवाने की जो है हिकमत अमली अब आपने बनानी है कि आप उसको कैसे रोकते हो, कैसे. हाँ, ये ज़रूर है कि अल्लाह ताला किसी नागहानी से ना गुजारें,
کوئی مال کا نقصان اگر رب کی طرف سے لکھا ہے تو یہ اور بات ہے، لیکن کیونکہ تدبیر تو ہمیں اسی کا تو اختیار دیا گیا ہے، اور تدبیر ہم اس روڈ میپ کو دیکھتے ہوئے ہی اپنی تدبیر کرتے ہیں. تو تدبیر تو کیجئے سر، مال کا صدقہ دیجئے، رب تعالیٰ سے تجارت کیجئے کہ تاکہ کوئی نقصان، کوئی چیز جو ہے آپ کو یہاں پہ پریشان یا ڈسٹرب نہ کرے. اس کے بعد جو ہے یہاں پہ آپ کے جو برین ایریا کی پوزیشن میں جب جاتی ہوں کیپریکونینز، تو 2 ستارے آپ کو خاصا کوزی کر رہے تھے، پازیٹیو کر رہے ہیں آپ کو. ایک 3rd آف نومبر سے اور دوسرا 23rd آف نومبر سے. لیکن ان دا مین ٹائم ایک ستارے نے یہاں پہ بے چینی پھیلانے کا سامان پیدا کر دیا. کیپریکونینز، یہ جو ہے 26 نومبر سے یہ الٹا چلنا شروع ہوا. یہ اللہ کا شکر ہے کہ اس ہفتے 16 دسمبر کو یہ سیدھا ہو گیا ہے. اس کی خرابی کے دوران جو میں آپ کو بار بار بتاتی تھی کہ بے چینی پیدا کر سکتا ہے، نیندیں اڑا سکتا ہے، ٹریفک کے معاملات میں محتاط رہیے، بیک سٹیبنگ کرنے والوں سے ہوشیار رہیے. تو اللہ کرے کہ اب تک کی جو صورتحال ہے اس میں یہ ستارہ جو ہے وہ آپ کے لیے بہتری اللہ کرے اس نے پیدا کی ہو اور آپ کے رستوں کو اس نے آسان کیا ہو. اس کے بعد جو ہے یہ اب یہ یہاں پہ اب پھر برین ایریا میں ایٹ لیسٹ ذرا سکون کے اندر یہ آ چکے ہیں، سکون والے حالات میں یہ آ چکے ہیں. پھر ایک ستارہ اور سیدھا ہو گیا ہے 16 نومبر سے. یہ آپ کے معاملات کو ٹھیک کر رہا ہے، سسرال، خاندان، آپ کے جو ڈومیسٹک سفر کے معاملات ہیں. اگر کوئی کیپریکونینز شہر بدلنا چاہتا ہے اس کی وہ ان کے لیے بہتری ہو سکتی ہے. تعلقات سسرال کے ساتھ، خاندان کے ساتھ، اس میں اب ذرا وائزلی صورتحال آپ کے حق میں چل سکتی ہے. تو یہاں پہ ستارہ بہتر ہے. اس کے علاوہ جو ستارہ جو ہے آپ کو بہترین تھا جاب ایریا میں اور ہیلتھ ایریا میں. ہیلتھ ایریا میں خرابی صرف یہ کر سکتا تھا کہ وزن بہت آپ ایزیلی پٹ آن کر سکتے تھے، لیکن اگر آپ محنت کریں گے تو یہی صورتحال الٹی ہے کہ آپ ایک اچھی صحت کی طرف جو ہے وہ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو لیکن یہاں پہ ستارہ جو ہے 10 اکتوبر سے اس نے بھی تھوڑا گردش کے اندر آیا ہوا ہے. ستارہ تو اچھا ہے لیکن فار دا ٹائم بینگ یہ ایک اصول ہے قانون قدرت کا کہ یہ بیچ میں 1 سال کے لیے آتا ہے اور 2 مہینوں کے لیے اس کو بھی تھوڑی سی گردش آتی ہے. تو یہ کرے گا کیا، ذرا آپ پہ پریشر بڑھائے گا، کام کا پریشر بڑھا دے گا. ہیلتھ ظاہر ہے اس سے ڈسٹرب ہو سکتی ہے، یا جو بھی صورتحال ہے وہ تو آپ ہی کو پتہ ہوگی. میرا تو کام ہے آپ کو وارن کرنا. تو آپ نے پریشر نہ لیجئے، انجوائے کرتے ہوئے اپنے کام کو کیجئے، کیونکہ اس جو ہے اس کام کو اگر آپ محنت سے اس وقت کرو گے تو اس کے ریزلٹس آپ کو بہت پازیٹیو ملیں گے. تو اس وقت آپ نے انجوائے کرتے ہوئے کرنا ہے. آپ نے اس کام کو اپنے لیے پریشر بالکل نہیں سمجھنا. صحت کا دھیان رکھیے، بہت اچھی صحت بن سکتی ہے اللہ کے فضل سے. وزن پٹ آن کرنے کی انڈیکیشن ضرور ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس وقت میرے کیپریکونینز اچھی مینٹل ہیلتھ بھی اچیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور اچھی فزیکل ہیلتھ بھی. تو دونوں پہ آپ اس وقت اللہ کا آپ پہ کرم ہے. انجوائے کیجئے اللہ کی صحت دی ہوئی، تو جان ہے تو جہان ہے یہ کہا جاتا ہے. تو اگر رب کی مہربانی اس وقت آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت کے اوپر ہے اور جس سے میرے کیپریکونینز کی ورک پرفارمنس بھی بہتر ہوتی جائے گی، تو یہ تو آپ کے لیے ایک پازیٹیو سائن ہے. وارننگ زون ایک ہی ہے، آپ کا ہوم لینڈ، آپ کے ماں باپ والے ہاؤس کی پوزیشن، آپ کے جو بلڈ ریلیشنز میں رشتے آتے ہیں ان کو بہت سوچ سمجھ کے چلیے. اگر کوئی رشتہ رفٹ کی طرف جاتا ہے، تناؤ کی طرف جاتا ہے، تو رشتے ٹوٹنے کا امکان بھی موجود ہے. تو وائزلی چلیے گا کیپریکونینز. اس کے علاوہ جو میرے کیپریکونینز بزنس میں ہیں وہ بہت محتاط ہو جائیں. ہمارے وہ کیپریکونینز جو لائم لائٹ میں ہیں، پولیٹیشنز ہیں، وہ بہت کیئرفل ہو جائیں
تاکہ کسی قسم کے معاملات بھی جو ہیں وہ آپ کے جو ہے اس کو آپ کو کوئی اسکینڈلائز نہ کر سکے، کوئی آپ کی ریپوٹیشن پہ ڈینٹ نہ ڈال سکے، کوئی آپ کی ساکھ کو مجروح نہ کر سکے، تو بی ویری کیئرفل۔ تو یہ تھا جی ہمارے کیپریکونینس کے اس ہفتے کے ستاروں کے حال۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارے کی طرف۔ تو جی اب باری ہے